هلا الله سهل مرحبا وحشر سرکار کی آمد آمد دلدار کی آمد آمد آقا کی آمد آمد داتا کی آمد آمد حضور کی آمد آمد پرنور کی آمد آمد جانا کی آمد آمد زیشان کی آمد آمد رہبر کی آمد آمد انور کی آمد آمد دلبر کی آمد آمد اول کی آمد آمد آخر کی آمد آمد ظاہر کی آمد آمد باطن کی آمد آمد زجھون کے بولو طیب کی آمد آمد طاہر کی آمد آمد آمین کی آمد آمد صادق کی آمد آمد بشیر کی آمد آمد نذیر کی آمد آمد داعی کی آمد آمد سراج کی آمد آمد منیر کی آمد آمد ذرا جھوم کے بولو ذرا پیار سے بولو احمد کی آمد آمد محمود کی آمد آمد حامد کی آمد آمد ذرا پیار سے بولو اور جھوم کے بولو پرچم لہرا کر بولو ہاتھ لہرا کر بولو یا رسول اللہ یا حبیب اللہ پکارو یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا حبیب اللہ یا حبیب اللہ النبی صلی اللہ علیہ صلوات اللہ علیہ النبی صلی اللہ علیہ صلوات اللہ علیہ و ینال البرکات کل من صلی علیہ و ینال البرکات کل من صلی علیہ کھڑے ہو کر محبت کے ساتھ النبی صلی اللہ علیہ صلوات اللہ علیہ النبی صلی اللہ علیہ صلوات اللہ علیہ و ینال البرکات کل من صلی اللہ علیہ و ینال البرکات کل من صلی اللہ علیہ النبی حاضری علم و علم اليقين النبي حاضرين نعم و علم اليقين ان رب العالمين فرض الصلاة عليه ان رب العالمين فرض الصلاة عليه النبي صلوا عليه صلوات الله عليه النبي صلوا عليه صلوات الله عليه وينال البركات كل من صلى عليه وينال البركات عليه النبي من حضر النبي خير البشر النبي من حضر النبي خير البشر من لم شق القمر ونزل سلم عليه من لم شق القمر ونزل سلم عليه کے شمس و دعا تم پہ کروڑوں درود شب روز جزا تم پہ کروڑوں درود دفع جلا منا تم پہ کروڑوں درود یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا حبیب اللہ یا حبیب اللہ نظام تم پہ کروڑوں سلام تم
پہ کروڑوں سنا تم پہ کروڑوں درود خلق کے حاکم ہو تم رزق کے قاسم ہو تم تم سے ملا جو ملا تم پہ کروڑوں درود کیوں کہوں بے کس ہوں میں کیوں کہوں بے بس ہوں میں تم کو میں تم پہ فدا تم پہ کروڑوں درود تم کو میں تم پہ فدا تم پہ کروڑوں درود یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا حبیب اللہ یا حبیب اللہ مصطفیٰ جان رحمت شمع بزم ہدایت چاند اس دل افروز سار مصطفیٰ جانے پڑ گئی جس پہ نحشر میں بخشا گیا دیکھا جس سمت ابر کرم چھا گیا رخ جدھر ہو گیا زندگی پا گیا جس طرح اٹھ گئی دم میں دم آ گیا اس نگاہ قدموں پہ سجدہ کرے جانور منہ سے بولے شجر دے گواہی حجر وہ ہے محبوب رب مالک بحر پر صاحب رج دے شمس و شفق القمر نانی بے دست قدرت تیرا مصطفیٰ جن کا منبر بنی گردن اولیاء اس قدم کی کرامت پہ لاکھوں سلام غوثِ اعظم امام تو کا ولوں کا جلوہ شان کاش میں شر میں جب ان کی آمد ہو اور بھیجے سب ان کی شوکت پہ لاکھوں سلام تو مجھ سے خدمت کے قدسی کرے ہارا را مجھ سے خدمت قدسی کرے پڑ رضا مصطفیٰ جانے رحمت سلام شمع بزم جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ ابھی نماز عشاء بھی ادا کرنی ہے لہٰذا اپنی اپنی صفوں میں واپس جاتے ہوئے صف شدی کر لیں اور بغیر شور مچائے مسجد میں شور نہ مچانا منع ہے تو شور نہ مچاتے ہوئے